بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو حدیث سے بتاؤں گا کہ حضرت مہدی علیہ السلام زمین پر کتنے سال حکومت کریں گے اور شکل و صورت سے وہ کس کے طرح کے ہوں گے. اس سے پہلے میں اپنی تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مہدی میری اولاد میں سے ہوں گے, روشن و کشیدہ پشانی اور اونچی ناک والے ہوں گے, وہ روئے زمین کو انصاف اور عدل سے بھر دیں گے جس طرح وہ ظلم و ستم سے بری ہوگی, وہ 7 برس تک روئے زمین پر حکومت کریں گے. پھر سن لیں, مہدی علیہ السلام میری اولاد میں سے ہوں گے, روشن اور کشیدہ پشانی ہوگی اور اونچی ناک والے ہوں گے, وہ روئے زمین کو انصاف اور عدل سے بھر دیں گے جس طرح وہ ظلم و ستم سے بری تھی, وہ 7 برس تک زمین پر یعنی روئے زمین پر حکومت کریں گے. کتاب کا حوالہ یہ موجود ہے, آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ دوستوں کا کام بنتا ہے کہ آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.